پلک لرزا بر اندام آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی کون زخمی ہوا سجدے میں زمین کانپ اٹھی کس کا یہ خون بہا صبح اندھیرے میں ڈھلی کیوں اجل آئی گئے پیغام فرق انصاف پہ یہ ضرب لگائی کس نے مظہر عدل کی تصویر مٹائی کس نے سر پہ اب ظلم کی گئے شام یتیموں کا سہارا نہ رہا کون زینب کو بتائے تیرا بابا نہ رہا کیسے پائے گی وہ آرام آج کوفے میں ہے کوہرام علی آج پہ گلشن زہرا میں خزاں آئی ہے رنج و آلام کی ہر سمت گھٹا چھائی ہے تھم گئی گردش ایام شب ہجرت جو رہا نفس پیمبر بن کر پاتا ہے بدر و احد پاتا ہے خیبر بن کر اٹھ گیا محسن اسلام غش میں ہے زینب و کلثوم خدا خیر کرے دل عباس ہے مغموم خدا خیر کرے کانپ اٹھے ہیں در و بام علی ہائے علی علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی کر رہے ہیں در و دیوار علی کا ماتم آسمان جن و ملک نوحہ کنا ہے پہ ہم کیسے دل کو ملے آرام علی ہائے علی علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی آل احمد کے مصائب کی نہیں کوئی حد سامرا ہو کہ نجف ہو یا مدینہ مشہد کوفہ و کرب و بلا شام کوہرام علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام
نام علی ہائے علی ہے ظفر وقت دعا مانگ لے اب رو رو کر جب لکھا جائے غلامان علی کا دفتر اس میں شامل ہو میرا نام علی ہائے علی علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی آج کوفے میں ہے کوہرام علی ہائے علی علی ہائے علی علی ہائے علی علی ہائے علی علی ہائے